محترم ناظرین، جیسا کہ اس ویڈیو سے پہلے آپ دو ویڈیو برکت سے متعلق ہی دیکھ چکے ہیں کہ برکت اللہ تبارک و تعالی ہمارے مال میں، جان میں، اولاد میں، رزق میں برکت عطا فرمائے، برکت بہت اہم چیز ہے۔ تو اس سے متعلق ایک بہت ہی بہترین وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، لیکن اس وظیفہ سے پہلے میں آپ سے یہ تین واقعات شیئر کرنا چاہتا ہوں، جو ہیں تو ایسے سینکڑوں واقعات، لیکن جو ابھی مجھے چند لوگوں سے وہ باتیں میں نے سنی تو میرے ذہن میں آ رہا تھا، اسی لیے میں نے کہا چلو اپنے ناظرین سے بھی شیئر کر لیتے ہیں۔ میرے ایک بہت ہی قریبی دوست ہیں، وہ بتا رہے تھے کہ میری تنخواہ 67,000 روپے ہے، یعنی 3,000 کم 70,000 روپے، اور میرے بیٹے کی 35,000 روپے تنخواہ ہے اور بیٹی کی تنخواہ بھی اتنی ہی ہے، یعنی 1.5 لاکھ کے قریب قریب، 1,40,000 تقریباً یا 1,45,000 روپے گھر میں آ رہے ہیں، اور گھر کے ٹوٹل افراد ہیں 5، وہ 5 افراد 20 تاریخ کے بعد ان کی حالت یہ ہوتی ہے کہ وہ خود اپنی زبان سے بتا رہے تھے کہ ہمارے پاس پیسے ختم ہو جاتے ہیں، سودا بھی دکاندار سے ادھارا لیتے ہیں، اور اگر 20 تاریخ کے بعد 30 تاریخ، 20 سے 30 تک، یعنی ان آخری 10 دنوں میں کوئی فنکشن وغیرہ آئے تو ہمارے لیے بہت بڑی مصیبت بن جاتی ہے۔ اور پھر یہ بھی ساتھ وضاحت کر رہے تھے کہ جی ہم کوئی عیاشی نہیں کرتے، کہیں گھومنے پھرنے تو جاتے نہیں، کھانا بھی ہوٹلوں پر نہیں کھاتے، گھر میں ایک سادہ سا کھانا پکاتے ہیں، لیکن وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں برکت نہیں ہے۔ اسی طرح ایک ہمارے پڑوس میں ایک عورت نے بھی اسی طرح اپنی بات سنائی کہ میرے بیٹے کی 85,000 روپیہ تنخواہ ہے، اور وہ 16ویں یا 17ویں اسکیل میں افسر ہے، اور گھر کے اندر باپ فوت ہو گیا ہے، وہ اور اس کا بیٹا ہے، ابھی بیٹا شادی بھی اس کی نہیں ہوئی، اس کے باوجود اتنی بھاری رقم، 85,000 روپیہ کوئی تھوڑی رقم نہیں ہے آج کی تاریخ میں، لیکن اس کے باوجود وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا مہینے کا گزر بسر اس پر نہیں ہوتا۔ اسی طرح تیسرا بھی ایک بالکل اس سے ملتا جلتا واقعہ ہے کہ ان کی بھی 1,00,000 روپے سے زیادہ آمدن ہے، اور وہ بھی 3-4 افراد ہیں گھر کے، لیکن پریشان اس قدر کہ وہ اس کے جملے تو آج دن تک میرے کانوں میں وہ ابھی تک بھی ایسے لگتا ہے جیسے سنائی دے رہے ہوں۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جی ایسے تنگی آ جاتی ہے نا، کسی وقت دل کرتا ہے کہ خودکشی کر لو، اتنی بھاری بھاری اماؤنٹ گھر میں آتی ہے لیکن پھر بھی برکت نہیں ہوتی، وہ پھر بھی مہینہ نہیں گزرتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم دین کی طرف تو دھیان نہیں دیتے، دنیا داری میں لگے ہوئے ہیں، قرآن کی تلاوت ہم نہیں کرتے، تو پھر کیسے ہمارے گھروں میں جو ہے نا برکت آئے گی اور کیسے آسانیاں ہوں گی؟ ہم خود مشکلات کو گلے لگا رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سادگی اپنانے کی اور دین اسلام کے بتائے ہوئے طریقے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے شیئر بھی کر دینا۔ اب آتے ہیں آج کے اس وظیفے کی طرف۔ اللہ تبارک و تعالی نے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بہت برکت رکھی ہے، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت ہی برکت والے جملے ہیں، مختصر اور ہر ایک کو آتے ہیں، اتنا آسان عمل کہ بچے کو بھی، بوڑھے کو، جوان کو، مرد کو، عورت کو، سب کو بسم اللہ الرحمن الرحیم تو یاد ہے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم اول آخر درود شریف پڑھ کر 786 مرتبہ، 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عمل پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں پھر درود شریف پڑھ لیں، روزانہ یہ عمل کریں انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اگر یہی مسئلے آپ کے ساتھ بھی پیش آ رہے ہیں، آپ کا مہینے کا گزر بسر جو تنخواہ دار طبقہ ہے یا کوئی دکاندار ہے اس طرح نہیں ہو رہا، تو آپ اس عمل کو اخلاص کے ساتھ، ذوق اور شوق کے ساتھ کریں، انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی آپ کے مال میں برکت عطا فرمائیں گے۔
آپ کے رزق میں برکت ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں آسانیاں نصیب فرمائے. امید ہے کہ آپ کو یہ عمل پسند آیا ہوگا. اگر ہمارا بتایا ہوا یہ وظیفہ آپ کو پسند آیا ہے تو اسے دوسرے مسلمانوں کی بھلائی اور خیر کی نیت سے شیئر کر دیں. اللہ حافظ.